बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। इस्तांबुल मुज़ाकरात के ऊपर नज़रें हैं और लोगों को तवक्को ये है और उम्मीदें यही थी पाकिस्तान में भी और अफ़ग़ानिस्तान में भी कि पहले ही रोज़ 25 अक्टूबर को बहुत सारे मामलात हल हो जाएंगे, कोई ना कोई बयान सामने आएगा। इस वक्त तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूँ तो कोई बयान जो है ये सामने नहीं आया। रात के तकरीबन 11:15 बजे का टाइम है और 25 अक्टूबर है। थोड़ी देर बाद तारीख़ पलट जाएगी, 26 अक्टूबर हो जाएगी। और मैंने आपको बताया था, बल्कि मैं मुसलसल ये आपको बता रहा हूँ कि ये एक रोज़ा मुज़ाकरात नहीं हैं, ये 3 रोज़ा मुज़ाकरात हैं, 25, 26 और 27 अक्टूबर को। और अगर आपको याद हो, पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने भी ये कहा था कि पहले वफूद की सतह पे मुज़ाकरात होंगे इस्तांबुल में और उसके बाद जाके वो जो मुआहदा दस्तखत करने की रस्म है वो अदा की जाएगी। अब ये जो वफूद गए हैं इस्तांबुल, इससे पहले आपको याद है कि पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा और पाकिस्तान के ISI चीफ़ ये गए पाकिस्तान की तरफ से, और अफ़ग़ानिस्तान की तरफ से अफ़ग़ानिस्तान के वज़ीर दिफ़ा मुला याकूब मुजाहिद जो मुला उमर के साहिबज़ादे हैं वो, और अब्दुल हक वसीक जो वहाँ के इंटेलिजेंस चीफ़ हैं, ये गए और दोहा कतर में मुज़ाकरात हुए। और उसके बाद फिर हमने ये जो सूरत हाल है ये बहुत सारी हमने देखी कि ख़राब थी पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान की। तो फिर बीच में सीज़ फायर हुआ। सीज़ फायर जो है ये ज़ाहिर है कि पाकिस्तान ने भी ये कहा है कि अफ़ग़ान साइड से कोई हमला इन दिनों में नहीं हुआ। सरहद पार दरअंदाज़ी का एक वाक़या जो है रिपोर्ट किया जा रहा है शुमाली वज़ीरिस्तान में, और यहाँ पे बताया जा रहा है कि कोई 3 ख़ुदकुश हमला आवरों समेत 13 मिलिटेंट्स जो हैं ये मारे गए हैं और ये अफ़ग़ानिस्तान से दाखिल होना चाह रहे थे पाकिस्तान में। बहरहाल ये जो मुज़ाकराती अमल है इस्तांबुल में, ऐसे वाक़यात इन मुज़ाकराती ये जो अमल है इन पर असरअंदाज नहीं हो रहे और होने भी ही नहीं चाहिए, क्योंकि फ़िलहाल बातचीत का मामला है। और सीज़ फायर की भी अगर बात है तो फिर सीज़ फायर ना तो टूटना चाहिए और ना इसके लिए कोई बड़ा जवाज़ जो है ये ढूंढना चाहिए। इसमें लोगों ने कहा, बहुत सारे मुतालबात ये सामने आए, दोनों तरफ से सामने आए कि जो पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान के जो बीच में सरहदी पॉइंट्स हैं इनको खोला जाए, इनको तिजारती मकासद के लिए और लोगों की आमद व रफ्त के लिए खोला जाए। क्योंकि जब सीज़ फायर हो गया और जब एक लड़ाई की वजह से ये दोनों सरहदें बंद थीं, तो फिर अब जब लड़ाई नहीं है, जब बीच में सीज़ फायर है, तो फिर सरहदी पॉइंट्स को भी खोलना चाहिए। लेकिन एक प्रेशर डेवलप करने के लिए ये फ़ैसला किया गया है और अब ये सवाल उठाया जा रहा है कि जब इतने दिनों ये बंद रहा, कोई 12-13 दिन ये सरहदी पॉइंट्स जो बंद हैं, लोगों का करोड़ों अरबों रुपए का नुकसान हो चुका है, दोनों तरफ के ताजरों का, दोनों तरफ की मईशतों को नुकसान है, और बीच में अफ़ग़ान ट्रांजिट ट्रेड जो है इसको भी मुअत्तल कर रखा है पाकिस्तान ने। पाकिस्तान ये कब खोलेगा, क्योंकि डिमांड आ रही है अफ़ग़ान साइड से कि ये जो सरहदी पॉइंट्स हैं इनको खोला जाए। 25 अक्टूबर को आगाज़ हो चुका है और 26 या फिर 27 को ये इम्कान है कि एतमाद बढ़ाने के लिए इन सरहदी पॉइंट्स को खोलने का ऐलान किया जाए। ये जो पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान के दरमियान इस्तांबुल में मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू हुआ है, इसमें अफ़ग़ान वफ़द की क़यादत नायब वज़ीर दाखिला हाजी रहमतुल्लाह नजीब कर रहे हैं और इसमें सुहेल शाहीन शामिल हैं जो सफ़ीर हैं कतर में तालिबान के, और अनस हक़ानी इंतहाई अहमियत की हामिल शख्सियत हैं और ये वज़ीर दाखिला सिराजुद्दीन हक़ानी के छोटे भाई हैं। मौलवी जलालुद्दीन हक़ानी के ये साहिबज़ादे हैं। इंतहाई मौसर शख्सियत इनको माना जाता है। इनके इंतहाई अच्छे रवाबित हैं UAE के साथ और कतर के साथ, और अफ़ग़ान तालिबान में भी इनकी बड़ी सह है और इनको इस मुज़ाकराती अमल में शामिल किया गया है। ये एक इंतहाई अहमियत की हामिल काबिल ज़िक्र एक चीज़ है कि जिसका तज़किरा ज़ाहिर है कि मुज़ाकरात के दौरान भी और मुज़ाकरात जब मुआहदा हो जाएगा, जिसका इम्कान है, उसके बाद भी किया जाएगा। वज़ारत ख़ारजा के सियासी अमूर के डायरेक्टर नूर अहमद नूर, वज़ारत दिफ़ा के नायब नूर रहमान नसरत और वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान अब्दुल क़हार बल्खी भी इस वफ़द में शामिल हैं। पाकिस्तान की जानिब से बताया गया है
دو اطلاعات ہیں. ایک اطلاع یہ ہے کہ جی صرف 2 افراد گئے ہیں، اور ایک اطلاع یہ ہے کہ جی یہ وفد جو ہے یہ 7 افراد پر مشتمل ہے. اس میں جو ہے یہ انٹیلیجنس کے اداروں کے ساتھ ان کا تعلق ہے، اور کچھ ٹیکنیکل لوگ ہیں، کچھ سفارت کو سمجھنے والے جو لوگ ہیں دفتر خارجہ کے، یہ ان میں شامل ہیں. اچھا، قطر اور ترکیہ کی ثالثی میں مذاکرات کا پہلا دور آپ کو پتہ ہے کہ دوحہ میں ہوا تھا، اور اس کے بعد یہ صورتحال ہے کہ جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ تمام سرحدی پوائنٹس بند ہیں. تورخم ہو، جنوبی وزیرستان کا انگور اڈا ہو، شمالی وزیرستان کا غلام خان ہو، اسمین بولدک ہو، یا پھر کرم کا جو خرلاچی سرحدی پوائنٹ ہے، یہ سارے بند ہیں. شرائط بیچ میں کیا ہیں؟ شرائط بیچ میں یہ ہیں، اور بیچ میں یہ جو سخت مطالبات سامنے آ رہے ہیں اس کے حوالے سے بھی بڑی باتیں ہو رہی ہیں، اور صورتحال جو ہے کافی حساس اس حوالے سے ہے کہ دونوں فریقین اپنی اپنے مطالبات کے اوپر اڑے ہوئے ہیں. یہ جو مذاکراتی عمل آج ہوا ہے اس میں وزیر دفاع خواجہ آصف کا بیان بھی جو ہے اس کو ڈسکس کیا گیا ہے. انہوں نے سیالکوٹ میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر کوئی معاہدہ نہیں ہوتا، اگر دونوں ملکوں کے مابین کوئی بات چیت طے نہیں ہوتی، کوئی منطقی انجام اس مذاکراتی عمل کا نہیں برآمد ہوتا، تو پھر کھلی جنگ ہوگی. یہ ایک قسم کا پیشگی اعلان جنگ ہے. جو مبصرین ہیں، جو اس سارے معاملے پر، اس حساس ترین معاملے کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں، وہ اس بیان کو نامناسب سمجھتے ہیں. اور اسی طرح وہاں سے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں، یا وہاں کا میڈیا جس طریقے سے استعمال ہو رہا ہے، اور وہاں سے ایک بیان جو شیخ ہیبت اللہ اخندزادہ سے منسوب کر کے بتایا گیا ہے کہ جی دریائے کنڑ پہ آپ ڈیم بنائیں، کسی بھی بیرونی سرمایہ کار کا، کمپنی کا آپ انتظار نہ کریں، مقامی طور پر بس آپ بنا لیں ڈیم. اور یہ اب کہا جا رہا ہے کہ جی یہ ڈیم اگر بن جائے گا، اگر بن جائیں گے ڈیمز، تو پھر پاکستانی جو پانی ہے جو دریائے کابل کی صورت میں پاکستان میں، اور پھر خیبر پختونخوا اور وادی پشاور نوشہرہ چارسدہ، یہاں پہ یہ داخل ہوتا ہے، دریائے سندھ میں پھر جا کے گرتا ہے، تو اس کا پانی متاثر ہو جائے گا. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان نے بھی جوابی منصوبہ تیار کر لیا ہے، اور چترال سے اس دریا کا رخ جو ہے یہ موڑ لیا جائے گا، اور پھر دریائے کنڑ کا پانی جو ہے یہ جو ہے خشک ہو جائے گا، یا پانی کم ہو جائے گا، اور وہاں سے جو دریائے کابل کے ساتھ یہ ملتا ہے، پھر صرف دریائے کابل جو ہے وہی بہتا رہے گا. بہرحال یہ اگلے مرحلے میں مذاکرات داخل ہو چکے ہیں، اور اگلا مرحلہ انتہائی حساس ہے. یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی 3 نکاتی یہ مذاکراتی عمل ہے. اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وفود کی سطح کے اوپر مختلف مراحل میں بات چیت کی جائے گی. تجارت کا معاملہ الگ سے ڈسکس ہوگا، سیکیورٹی کے معاملات الگ سے ڈسکس ہوں گے، اور جو سرحدی جو تنازعات ہیں مختلف پوسٹوں کے اوپر، یہ الگ سے جو ہے یہ معاملات ڈسکس کیے جائیں گے. اس کو ایک موقع جو ہے، اس کو غنیمت جانا ہے اس موقع کو دونوں ملکوں نے، کہ بہت سارے معاملات جو ہیں جس پر پہلے بھی تنازعات پیدا ہوئے ہیں، تعلقات میں اتار چڑھاؤ رہا ہے، کیوں نہ اس موقع سے فائدہ اٹھایا جائے، اور ایک ہی دفعہ بھلے گھنٹوں یہ مذاکرات ہوں، بھلے اس میں کئی دن لگیں، لیکن ایک ہی دفعہ یہ سارے مسائل حل ہوں، اور تحریری شکل میں ایک دوسرے کے ساتھ معاہدہ کیا جائے. اب بیچ میں براہ راست یہ مذاکرات آپ کو پتہ ہے کہ نہ اسلام آباد میں ہو رہے ہیں، نہ کابل میں ہو رہے ہیں، حالانکہ کابل اور اسلام آباد ایک دوسرے کے بہت قریب ہیں. اب دونوں ممالک جو ہیں بہت دور سے آ کے اور ایک دوسرے کے ساتھ مل رہے ہیں. کبھی یہ قطر میں بیٹھتے ہیں، کبھی یہ استنبول میں بیٹھتے ہیں، بیچ میں ثالث ہیں، بیچ میں ضامن ہوں گے، اور بہت سارے معاملات حل ہوں گے، یہ امید کی جا رہی ہے. بہت ساری اندر کی باتیں ہیں، اور جو یہاں سے وفود گئے ہیں، یا وہاں جو ذرائع سے خبریں آتی ہیں کابل سے، استنبول سے نہیں، کیونکہ استنبول میں بڑا سخت اس کو رکھا گیا ہے، بڑا سیکیورٹی کے بھی انتہائی سخت انتظامات کیے گئے ہیں. تو بات تو بنیادی وہی کالعدم تنظیموں کی ہے، جہاں سے پاکستان اور افغانستان کے تعلقات جو ہیں یہ اس نہج تک پہنچے ہیں کہ دونوں ملک آپس میں جنگ پر آمادہ نظر آئے، اور جنگ باقاعدہ انہوں نے کی. تو ٹی ٹی پی کے لوگوں کو ان کے ساتھ کیا جائے، ان کو پاکستان میں بسایا جائے یا ان کو پھر افغانستان کے اندر بسایا جائے، یہ ایک پوائنٹ جو ہے اس پہ کچھ ذرائع یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے
TTP کے لوگوں کو جو ہزاروں کی تعداد میں ہیں، ان کی فیملیز ہیں، ان کو قبول کرنے سے انکار کیا ہے۔ اس میں کتنی صداقت ہے یہ تو دوسرے یا تیسرے دن کا جب دور ہوگا مذاکرات کا، تو اس میں بہت ساری باتیں نکلیں گی۔ جب معاہدہ ہوگا اس میں بھی بہت سارے نکات ایسے ہوں گے کہ جس سے پتہ چلے گا کہ جی مستند خبر کیا ہے، تصدیق شدہ چیز کیا ہے۔ اور میرے ساتھ جڑے رہیے، ہماری اور آپ کی مشترکہ طور پر اس معاملے کے اوپر نظر ہے، اور ظاہر ہے کہ اس مذاکراتی عمل سے امیدیں وابستہ ہیں، لاکھوں افراد کی، کروڑوں افراد کی امیدیں وابستہ ہیں۔ وہ لوگ جو براہ راست کاروبار کرتے ہیں، براہ راست جن کا ایک دوسرے کے اوپر انحصار ہے، دونوں ملکوں کا ایک دوسرے کے اوپر انحصار ہے، ان سب لوگوں کی نظریں اس معاملے پر لگی ہوئی ہیں کہ کیا نتیجہ اس مذاکراتی عمل کا برآمد ہوتا ہے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔